बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे यूट्यूब चैनल इस्लाम की दुनिया में खुश आमदेद। मुझे डॉक्टर अली कहते हैं और आज की वीडियो में हम आले मोहम्मद पर मुजालिम के पहाड़ ढाने वाले अबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद लानती की शर्मनाक पैदाइश और इंतहाई दर्दनाक मौत के बारे में आपको बताएंगे कि आले मोहम्मद के साथ दुश्मनी करने वाला ये जहन्नुम का कुत्ता आखिर था कौन। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि आले मोहम्मद से बुग़्ज़ व अनाद रखने वाले और आले मोहम्मद के खिलाफ जुल्म करने वालों को शजरा खबीस है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। और कमेंट सेक्शन में यजीद पलीद के इस जहन्नमी कुत्ते पर लानत का कमेंट जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, इब्ने ज़ियाद का पूरा नाम अबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद इब्ने अबी था। अबैदुल्लाह के दादा को इब्ने अबी कहा जाता था और इब्ने अबी के लुग़वी मानी अपने बाप का बेटा के हैं। यानी अबैदुल्लाह के वालिद का नाम ज़ियाद था, लेकिन उसके दादा के नाम के बारे में और उसके हस्ब नसब के बारे किसी को कोई इल्म नहीं था। इसलिए अबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद के दादा को लोग इब्ने अबी कहकर पुकारते थे। यानी ज्यादा लोग अपने बाप का बेटा कहकर उसे पुकारते थे, क्योंकि दौरे जहालत में इसकी माँ समिया हारिस बिन कलदा तबीब की लौंडी थी, जिसके कई आदमियों से ताल्लुकात थे और उसको मालूम न हो सका कि उसका ये बेटा किस आदमी की औलाद है। मुतअद्दिद अफराद उसके बाप होने के दावेदार थे। समिया एक ईरानी कनीज थी और रूमी गुलाम उबैद सकफी की बीवी थी, मगर उसके कई मर्दों से ताल्लुकात थे। उसके बेटे का वालिद नामालूम था और इसलिए ज़ियाद को ज़ियाद बिन अबी अपने बाप का बेटा, ज़ियाद इब्ने उम्मा अपनी माँ का बेटा और ज़ियाद बिन समिया कहा जाता था। अबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद की कुनियत अबू हज़्ज़ थी और इसकी माँ का नाम मरजाना था। लोग उसको ताना देने के लिए इब्ने मरजाना भी कहा करते थे। ये लानती अबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद एक बेरहम इंतहाई सख्त मजाज इंसान था। अबैदुल्लाह के वालिद ज़ियाद की मौत के बाद उबैदुल्लाह को खुरासान का वाली बनाया गया। खुरासान में इब्ने ज़ियाद को खूब सियासी उरूज मिला और ईरानी इलाकों में उसकी फतवाहात के किस्से ज़ुबाने ज़िदआम होने लगे। यहाँ तक कि इब्ने ज़ियाद ने बुखारा को शानदार तरीके से फतह कर लिया, जिसके बाद उसका मुकामी हुक्मरान तबके में मुकाम काफी बुलंद हो गया। जिसके बाद 57 हिजरी में अब्दुल्लाह इब्ने ज़ियाद लानती को बसरा की हुक्मरानी मिली। 58 हिजरी में बसरा में जिन लोगों ने उसके साथ बगावत की उन सबको अबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद लाइन ने कत्ल करवा दिया। और 60 हिजरी में जब हजरत मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलाम को हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सफीर बनाकर भेजा, तो यजीद ने इस लानती की बगावत करने वालों के कत्लेआम को देखकर उसको बसरा के साथ साथ कूफा की गवर्नरी भी दे दी। 60 हिजरी जब खत्म होने वाली थी तो कूफा वाले हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को खुशामदीद कहने के लिए तैयार थे। मौका को गनीमत जानकर ये लाइन अबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद अपने चेहरे पर नकाब डालकर कूफे में दाखिल हुआ। अहले कूफा ने समझा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का काफिला आ गया है, लेकिन ये अबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद था जिसने कूफा में दाखिल होकर अपनी पहली चाल ये चली कि उसने लोगों से झूठ कहा कि मेरे कुछ ही फासले पर शामी फौज आ रही है जो तुम्हें निस्तो नाबूद कर रख देगी। अगर तुम लोगों ने मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलाम की बैत को ना तोड़ा। लोग उसकी धमकी में आ गए और अबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद लाइन ने बड़े शातराना अंदाज से लोगों से बैत को तोड़वाया और फिर बड़ी ही बेदर्दी से और इंतहाई धोखे से हजरत मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलाम को शहीद करवा दिया। हजरत मुस्लिम बिन अकील का सर अक़दस यजीद को तोहफे के तौर पर भेजा गया और साथ ही एक खत भी लिखा कि इब्ने ज़ियाद ने कूफियों को काबू कर लिया है। जब इस लाइन उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद को ये मालूम हुआ कि नवासे रसूल हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कूफा की तरफ आ रहे हैं, तो उसने हुर बिन यजीद को हुक्म दिया कि 1000 सिपाही लेकर चले जाओ और नवासे रसूल का रास्ता रोको और उन्हें किसी वीरान जगह पर पड़ाव डालने पर मजबूर करो। हुर बिन यजीद को भेजने के बाद गवर्नर कूफा इब्ने ज़ियाद लाइन ने उमर इब्ने साद लाइन को एक लश्कर देकर करबला की तरफ रवाना किया। चुनांचे करबला पहुंचकर सिपा सालारी ओहदा उमर इब्ने साद ने संभाल लिया। इब्ने साद लाइन ने कहा कि कूफा में मौजूद शेमर ने इब्ने ज़ियाद को करबला के हालात बताए और आखिरकार 9 मुहर्रम 61 हिजरी को इब्ने ज़ियाद ने शेमर को मजीद 38,000 सिपाही देकर करबला भेजा। गवर्नर कूफा इब्ने ज़ियाद लाइन ने शेमर के साथ उमर इब्ने साद को एक धमकी अमेज खत भी भेजा कि अगर तुमने नवासे रसूल से बैयत ले ली तो ठीक है, वरना उनके साथ जंग करो। अगर तुम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ जंग करने के लिए रजामंद नहीं हो तो अपना ओहदा शेमर के हवाले कर दो। ये खत पढ़ते ही उमर इब्ने साद लाइन जोश में आ गया और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लाडलों पर हमले शुरू कर दिए। चुनांचे इस लाइन
عبیداللہ ابن زیاد کے حکم کے مطابق کربلا کا پرسوز واقعہ وقوع پذیر ہوا اور خاندان اہل بیت کو قیدی بنا کر اور 72 سروں کو نیزوں پر چڑھا کر فوج کوفہ ابن زیاد کے دربار میں پہنچ گئی۔ اہل بیت اطہار کو اسیری کی حالت میں کوفہ لانا ایسے واقعات میں سے ہیں جسے تاریخ و حدیث کی کتب میں بڑا تفصیل سے بیان کیا ہے۔ حضرت سیدہ بی بی زینب سلام اللہ علیہا اور عبیداللہ ابن زیاد لین کے درمیان بات چیت نے بھی تاریخ اسلام پر گہرے اثرات چھوڑے ہیں۔ اس گفتگو کے بعد دربار ابن زیاد میں ایک انتہائی دلخراش واقعہ پیش آیا جسے پڑھنے اور سننے والے سبھی خون کے آنسو روتے ہیں۔ وہ واقعہ اس طرح ہے کہ جب لین ابن زیاد کے سامنے امام حسین علیہ السلام کے سر مبارک کو پیش کیا گیا تو اس نے نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لبوں پر اپنی چھڑی سے ضربیں ماری، اور حضرت انس بن مالک روایت کرتے ہیں کہ میں ابن زیاد کے دربار میں بیٹھا تھا کہ جب سروں کو گورنر عبیداللہ ابن زیاد لین کے سامنے پیش کیا گیا تو اس نے چھڑی کے ساتھ امام حسین علیہ السلام کے لبوں اور دانت مبارک پر چھڑی ماری۔ بدبخت نے امام حسین علیہ السلام کی شان میں گستاخانہ الفاظ بولے۔ اسے کہا گیا کہ ایسا نہ کر، یہ وہی حسین ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت مشابہت رکھتے ہیں۔ ایک روایت کے مطابق وہاں صحابی حضرت زید بن ارقم بھی تھے۔ جب ابن زیاد لین نے امام حسین علیہ السلام کی ناک میں چھڑی ماری اور آپ حضرت زید بن ارقم روتے ہوئے کہنے لگے کہ خدا کے لیے اس چھڑی کو ان ہونڈوں سے ہٹا لو، خدا کی قسم میں نے بہت مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لبوں کو ان لبوں پر بوسہ دیتے ہوئے دیکھا ہے۔ ابن زیاد لین یہ سن کر حضرت زید بن ارقم پر چلایا اور کہا کہ بوڑھے، تمہاری عقل زائل ہو گئی ہے، نکل جاؤ دربار سے ورنہ تمہاری گردن اڑا دوں گا۔ چنانچہ واقع کربلا کے بعد یزید کی حکومت تک عبیداللہ ابن زیاد لین بصرہ اور کوفہ کا گورنر رہا۔ 3 سال بعد یزید کی موت ہوئی تو عبیداللہ ابن زیاد لین نے بصرہ اور کوفیوں سے مطالبہ کیا کہ جب تک یزید کے جانشین کا فیصلہ نہ ہو تم لوگ میری بیعت کر لو۔ بصرہ کے لوگوں نے بیعت کر لی لیکن کوفہ والوں نے تب بیعت نہ کی۔ پھر ابن زیاد نے لوگوں سے مروان سے بیعت کی غرض کی دمشق کی مہم پر روانہ ہوا اور وہاں پر ابن زیاد نے مروانیوں کی سربراہی کرتے ہوئے ضحاک بن قیس کو شکست دی۔ چنانچہ مروان کی حکومت قائم ہوئی تو ابن زیاد لین دمشق میں ہی رہا اور مروان کی حکومت میں ہی سلمان بن سعد خزائی نے توابین قائم کیا جو کہ کوفے کے توبہ کرنے والوں پر مشتمل تھے جو نواسہ رسول حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت کا بدلہ لینا چاہتے تھے۔ مروان نے ابن زیاد لین کو ہی توابین کے مقابلے کے لیے بھیجا۔ 65 قمری میں مروان مر گیا لیکن ابن زیاد نے کوشش جاری رکھتے ہوئے توابین کو شکست دی اور پھر ابن زیاد جزیرہ کے علاقوں پر حکومت جمانے کی کوشش کرتا رہا۔ اس نے جناب مختار کے عاملین کے تابع موصل پر حملہ بول دیا۔ جب جناب مختار ثقفی کو اس حملے کے بارے میں پتہ چلا تو اس نے اپنی فوج کو ابن زیاد کے خلاف جنگ کرنے کے لیے بھیجا۔ اس کی فوج نے ابن زیاد کو شکست دی اور جناب مختار ثقفی وہ انسان تھے جنہوں نے قسم کھائی تھی کہ جو بھی کربلا میں نواسہ رسول حضرت امام حسین علیہ السلام کے شہادت میں ملوث ہے میں اس کو چن چن کر جب تک نہ مار لوں تب تک مجھے سکون نہیں ملے گا۔ چنانچہ جناب مختار ثقفی کے لشکر کی کامیابی کے بعد ابن زیاد نے بدلہ لینے کے لیے ان پر حملہ کر دیا، جبکہ اس بار مختار ثقفی نے ابن زیاد کے مقابلے کے لیے ابراہیم بن مالک اشتر جو کہ مالک اشتر کے بیٹے تھے، مالک اشتر مولا علی علیہ السلام کی فوج کے سپہ سالار بھی تھے۔ ابراہیم انتہائی بہادر تھے، چنانچہ دریائے خاضر کے ساحل کے نزدیک موصل سے 5 فرسخ کے فاصلے پر عراقیوں اور شامیوں کی بہت بڑی جنگ ہوئی جس میں محرم کی 67 ہجری کو ابن زیاد لین کو شکست ہوئی جہاں پر ابن زیاد کا قتل ہوا۔ عبیداللہ ابن زیاد اور اس کے ساتھیوں کے سر تن سے جدا کر کے جناب حضرت مختار ثقفی کے پاس بھیجے گئے جن کو عبرت حاصل کرنے کے لیے ایک مسجد میں ایک قطار میں رکھا گیا۔ اب یہاں ابن زیاد کے سر کے ساتھ ایک انتہائی غیر معمولی واقعہ پیش آتا ہے جس کو سن کر آج بھی دشمنان اہل بیت کانپ اٹھتے ہیں۔ یہ واقعہ جامع ترمذی میں 3780 صفحے پر درج ہے۔ حضرت عمارہ بن عمیر تابعی بیان کرتے ہیں کہ جب مختار ثقفی کی فوج کی جانب سے جنگ کے بعد یزید کے عراقی گورنر عبیداللہ ابن زیاد اور اس کے ساتھیوں کے سر کاٹ کر لائے گئے تو ان سروں کو ایک قطار میں رکھ کر مسجد میں لوگوں کی عبرت کے لیے رکھ دیا گیا۔ حضرت عمارہ فرماتے ہیں کہ جب میں مسجد میں پہنچا تو لوگ کسی خوفناک چیز کو دیکھ کر کہہ رہے تھے وہ آیا۔ اچانک میں نے دیکھا کہ ایک سانپ جو سروں کے درمیان سے گزرتا ہوا عبیداللہ ابن زیاد کے نتھنوں میں گھس گیا اور تھوڑی دیر تک اس کے سر میں رکا، پھر منہ سے نکل کر غائب ہو گیا۔ کچھ دیر بعد دوبارہ شور ہوا، وہ آیا وہ آیا۔ وہ کہتے ہیں کہ اس طرح اس سانپ نے 2 یا 3 بار یہ عمل دہرایا۔ عزیز ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سے اہل بیت کے بغض کو اور اہل بیت کا بغض رکھنے والوں کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دور رکھے اور ہم نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے آل پر جاں نثار کرنے والے بن جائیں۔
کمنٹ سیکشن میں آمین بھی لکھیں اور ان یزید پلید کے حواریوں اور یزید پر لعنت بے شمار کا نعرہ بھی کمنٹ کریں۔ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، اللہ وارث۔